أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین اللہ رب العزت نے انبیاء اور رسل کو واضح بین اور روشن نشانیاں دے کر دنیا میں بھیجا یہ نشانیاں ہر خاص و عام کو سر کی آنکھوں سے بآسانی با نظر آتی تھیں ان نشانیوں کو پیغمبروں کے موجزات کہا جاتا ہے موجزہ کا حقیقی مفہوم ہے ایسا ماورائے عقل کام جو نہ صرف فرد بلکہ معاشرے کی اجتماعی دانش کو بھی عاجز کر دے موجزہ کی پشت پر نہ, ما, نہ مادی سائنس ہوتی ہے نہ اسے مادی وسائل کی مدد درکار ہوتی ہے اسائے موسیٰ کی ایک ضرب سے بارہ چشمے پھوٹ پڑتے ہیں تاکہ بنی اسرائیل کے بارہ قبیلوں میں سے ہر ایک کو اپنا چشمہ میسر آ جائے اسی عصا کی ضرب جب دریا پر پڑتی ہے تو دریا میں پانی کی دیواریں کھڑی ہو جاتی ہیں اور موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لیے بیچ دریا راستہ بن جاتا ہے حضرت صالح علیہ السلام کی قوم قوم نے اپنی آنکھوں سے ایک اونٹنی کو پہاڑ کی کوکھ سے جنم لیتے دیکھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کیا اور مادر زاد کو بینائی کی نعمت سے نوازا لیکن ان تمام معجزات پر مکان و زمان کی قید لگی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں شکل کمر کا واقعہ ہوا چاند کا دو حصوں میں بٹ جانا کیونکہ آسمان پر ہونے والے ایک واقعہ تھا لہٰذا یہ مقام کی قید سے آزاد تھا اور دنیا کے کسی بھی ایسے حصے میں دیکھا جا سکتا تھا جہاں آسمان دنیا پر چاند نظر آ رہا تھا تاریخ میں ایسے مستند اور قابل یقین شواہد موجود ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے کہ ہندوستان میں بھی یہ نظارہ دیکھا گیا ہم کہنا یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں کو بیجنے کا سلسلہ اس وقت تک جاری رکھا جب تک اللہ کی ربویت کائنات کی حقانیت اور آخرت کی حتمیت پر یقین محکم کے لیے انسان کو موجزے دکھانے کی ضرورت تھی اور انسان عام اشیاء کو اتنا ہی جانتا اور سمجھتا تھا جتنی اور جیسی اسے ننگی آنکھ سے نظر آتی تھی یا اپنے ماحول سے وہ احس کر سکتا تھا مثلا اس دور کے آدمی کو زمین کے گول ہونے کا ثبوت نہیں دیا جا سکتا تھا اس دور کا معالج انسان کے اندر قائم نظام کو اس طرح نہیں سمجھ سکتا تھا جیسے آج کا سرجن اس نظام کو دیکھتا ہے اور حیرت و تحسین سے سر دھندتا ہے کسی کے ہاتھ میں شفا ہونا اور نہ ہونا بالکل الگ بات ہے اگر اسی دور میں کسی سے کسی سے کہا جاتا کہ تم نے اپنے والدین کی شادی کا منظر دیکھا ہے تو وہ اسے گالی سمجھ کر مرنے مارنے پر اتر آتا آج کا بچہ بلکہ نوجوان اپنے والد کو نکاح نامہ پر دخشت کرتے اپنی آنکھوں سے پردہ سکرین پر دیکھ سکتا ہے اس دور کا انسان یہ تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ زمینی لحاظ سے ہزاروں میل کے فاصلے کے مکین نہ صرف مہوے گفتگو ہو سکتے ہیں بلکہ ایک دوسرے کو ایسے ہی دیکھ سکتے ہیں جیسے کوئی چند گز دور بیٹھا ہو آج آپ آڈیو اور ویڈیو ریکارڈنگ سے دس سال پرانی اپنی یا کسی کی گفتگو اسی طرح دوبارہ سن سکتے ہیں کہ اس میں زیر زبر کا فرق نہ آئے خلائی دور میں داخل ہونے کے بعد انسان کے سامنے ایسے ایسے حقائق آئے ہیں کہ وہ اس کائنات کی عظمت کا اور اس میں قائم کردہ ایک زبردست نظام کا ذہنی طور پر قائل ہو گیا ہے کوئی ڈٹائی کا مظاہرہ کرے تو بات الگ ہے ورنہ اکثر سائنسدان اور ماہرین خالق کے کائنات کی اس خلاقی پر اش اش کرتے ہیں آج کے انسان کو صرف دیانتدار اور حقیقت کو تسلیم کرنے والا ہونا چاہیے تو وہ جان لے گا کہ ایسا بے مثل نظام نہ خود بہت قائم ہو سکتا ہے اور نہ ہی خود بہت چل سکتا ہے جب تک اس کا کوئی خالق اور نگران نہ ہو انسان عقل اور سوچ سے اس نتیجہ پر بھی پہنچ سکتا ہے کہ ایسا با کمال بے مثل نظام اور وسیع و عریض سلسلہ صرف یونٹی آف کمانڈ سے چل سکتا ہے یعنی ہماری عقل بھی ہمیں توحید کا راستہ دکھاتی ہے بات صرف اتنی ہے کہ انسان یہ راستہ دیکھنا چاہتا ہے یا جان بوجھ کر اندھا بنا رہتا ہے سائنس اب اس نتیجہ پر بھی پہنچ چکی ہے کہ اس کائنات کا ایک خاتمہ بھی ہے یعنی قیامت کی قائل بھی ہو چکی ہے اگر آج کا انسان چالیس پچاس سال پرانی یادیں پردہ سکرین پر تازہ کر سکتا ہے تو انسان کا خالق اسے اس کی ساری زندگی کی فلم کیوں نہیں دکھا سکتا اور پھر یقیناً ارشاد ربانی ہوگا کہ آج تو آج تو اپنا فیصلہ خود کر اگر ہمارا کمپیوٹر بٹن دبانے سے تمام یاداشتیں تمام حساب کتاب اور ہر قسم کے کوائف نکال بہر کر سکتا ہے تو خالق کائنات انسانی زندگی کی ساری کہانیاں کیوں نہیں دورا سکتا اگر ذہن توصب اور اختیاری جہالت سے مجبور نہیں تو وہ تسلیم کرے گا کہ آخرت میں احتساب اور جزا و سزا جہاں ایمان بالغیب کا حصہ ہے وہاں بائید از عقل بھی نہیں انسان کی ایک مجبوری اور بھی ہے وہ یہ کہ اس دنیا میں لاکھوں انسانوں کے قاتل کو زیادہ سے زیادہ سزائے موت ہی دی جا سکتی ہے وہ اور اسی طرح جزا بھی محدود ہی دی جا سکتی ہے مکمل جزا و سزا ممکن نہیں لہٰذا عدل کا منطقی تقاضا ہے کہ کوئی ایسی عدالت ہو جو بمطابق جرم سزا دینے اور کارگزاری کے مطابق ایوارڈ کی طاقت اور اختیار رکھتی ہو حقیقت یہ ہے کہ جب تک انسان دنوی علوم سے بے بہرا تھا تو رب کائنات نے انبیاء اور رسل بھیجے اور وہی کے ذریعے بتایا کہ تمہارا ایک خالق ہے تمہارا اور کائنات کا مقدر موت ہے اور آخرت میں جزا و سزا کا نظام ہے لیکن جب انسان عقلی طور پر جوان ہو گیا بلکہ چھلانگیں لگانے لگا تب بھی اسے صرف عقل اور دنوی علوم کے سہارے چھوڑ نہیں دیا گیا بلکہ اس کی رہنمائی کے لیے آخری نبی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا معزہ عطا کیا گیا جو زمان و مکان کی قید سے آزاد تھا یعنی قرآن پاک پھر اس کے متن کے محفوظ رہنے کا بھی ڈنکے کی چوٹ اعلان کر دیا گیا لہذا نبوت و رسالت اور وحی کا سلسل سلسلہ منقطع کر دیا گیا یہ اس مالک کے غفور و رحیم ہونے کا تقاضا تھا وہ یہ نہیں چاہتا تھا کہ یار انسان کسی عذر کا سہارا لے اب سوال یہ ہے کہ اللہ کی یہ کتاب ہم سے کیا مطالبہ کرتی ہے یہ کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں وہ واحد ہے اور اس کی ذات و صفات میں کوئی کسی بھی درجہ میں شریک نہیں پھر یہ کہ آخرت لازمان قائم ہوگی اور جزا و سزا جزا و سزا میں صرف اللہ واحد فیصلہ کن اور فیصلہ ساز ہستی ہوگی اور اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عطاعت لازم ہوگی اور ان کی نبوت اور رسالت تا قیامت قائم و دائم رہے گی ہمارے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج ہمارے پاس عقلی و نقلی سطح پر کوئی جواز نہیں ہے کہ ہم اللہ کے احکامات سے انحراف کریں یا ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عطاعت سے گریز کے راستے نکال لیں ہمیں خاص طور پر آج کے دور میں اس شیطانی حملے سے محفوظ رہنا ہوگا جو بعض عملیت پسند دانشوروں کے ذریعے ہم پر ہو رہا ہے کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے فلاں فلاں احکامات وقتی اور عارضی تھے یا فلاں سنت رسول در حقیقت اس دور کے کلچر کا حصہ ہے اور آج ہم پر لازم نہیں کہ اس کلچر کو بھی اپنائیں وغیرہ وغیرہ ہمیں یہ فراموش نہیں کرنا چاہیے کہ یہ کہ یہ انس اگر ہمارا تعلق اور رشتہ سنت رسول سے کاٹنے میں کامیاب ہو گئے تو ہم دین متین سے ہی کٹ جائیں گے اور نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم سے کٹ جانے والا بدقسمت انسان دربار خداوندی میں بھی بدترین عذاب کا مستحق ٹھہرے گا یہ قرآنی تعلیمات کا مغز اور حاصل ہے اللہ نے دین کے لیے جد و جہد کرنے کو اپنی مدد قرار دیا ہے اور اللہ کے رسول کی اہم ترین سنت اللہ کے دین کو دنیا میں قائم کرنا ہے حقیقت یہ ہے کہ جب تک کائنات اور مقصود کائنات یعنی انسان کے لیے بننے والا دنوی نظام ہم آہنگ نہیں ہو جاتے امن قائم نہیں ہو سکتا لہٰذا نیکی کا نچور تقوی کا حاصل اور اللہ کی رضا کا اصل ذریعہ یہ ہے کہ وہ نظام قائم کیا جائے یا اسے قائم کرنے کی کوشش کی جائے جو اللہ اور رسول نے انسانوں کو اپنی آخری کتاب میں فراہم کیا ہے انفرادی نیکی عادلانہ نظام اجتماعی کے قیام کے لیے یقیناً اس سے بھی زیادہ ضروری ہے جتنی اکھارے میں اترنے والے پہلوان کے لیے جسمانی ورزش اور اچھی خوراک لیکن اکھارے میں اترے بغیر دشمن کو زیر نہیں کیا جا سکتا غار حراء اور دار ارکم اور شب بر کی سجدہ ریزی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو یہ قوت بخشی کہ انہوں نے بدر و ہنین میں جزیرہ نمائے عرب کی کایا پلٹ دی یہ لازم و ملزوم ہے آج ضرورت اس عمر کی ہے کہ امت مسلمہ خصوصاً مسلمانان پاکستان کے اچھے اور نیک لوگ بہم جڑ جائیں اور اسلامی نظام کے قیام کے لیے ایک شخص کے ہاتھ پر بیعت کریں اور اپنے سر پر مسلط باطل نظام کے خلاف جہاد کے لیے میدان میں نکلیں وگرنہ ہمارے حکمران اور مقتدر کوتیں کافر کوفتوں کی ڈکٹیشن پر جس طرح اسلامی نظام حیات کو اپنانے سے عراض کر رہی ہیں اس میں گندم کے ساتھ گند کے پس جانے کا بھرپور احتمال ہے وقت کم ہے اور مقابلہ سخت ہے سوچتے رہ جانے سے یا دوسروں کے انتظار میں پانی سر سے نہ گزر جائے یا پھر یہ کہ کوئی ہمیں بتائے کہ اخروی نجات اور فوض و فلاح کا کا کوئی اور راستہ بھی ہے وگرنہ اسی ناگزیر راستے کو اپنانا ہوگا یہی تقدیر کا فیصلہ ہے یہی سنت رسول ہے لہذا یہی سرات مستقیم ہے یاد رکھیں انفرادی نیکی اچھی مثال قائم کر سکتی ہے لیکن بزور بازو معاشرے کا قبلہ درست نہیں کر سکتی جبکہ اجتماعی سطح پر قائم عادلانہ نظام فرد کو سرات مستقیم پر چلنے کی ترغیب بھی دے سکتا ہے اور حکمن اسے رائے راست پر بھی لا سکتا ہے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں توفیق بچے کہ ہم دین حق کو پہلے پاکستان اور پھر دنیا بھر میں عملی طور پر نافذ کرے آمین یا رب العالمین